बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 12 जुलाई 2025 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करने के लिए आप भी टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सरकारी इदारों में ईद की छुट्टियां, सऊदी काबीना के साबका फैसले में तरमीम। सरकारी गज़ट मुल्करा ने ईद की छुट्टियों के हवाले से सऊदी काबीना के जनवरी 2024 में जारी साबका फैसले में तरमीम की वजाहत की है। अखबार 24 के मुताबिक जुमे को सरकारी गज़ट मुल्करा में बताया गया कि बराह रास्त सरकारी महकमों के मुलाजमीन के लिए ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की छुट्टियाँ वर्किंग डेज कम अज़ कम 4 और ज़्यादा से ज़्यादा 5 होगी। छुट्टियों के हवाले से फैसला उन इदारों पर लागू नहीं होगा जो सिविल सर्विस सिस्टम के तहत कॉन्ट्रैक्ट बेस इदारों के ताबे हैं। काबीना के फैसले में मज़ीद कहा गया कि इदारे के ज़िम्मेदार को ये इख्तियार होगा कि वो मुलाजमीन को 5 से ज़ायद दिन की छुट्टियाँ और उन्हें बाकी दिनों में वर्क फ्राम होम की इजाज़त दें। काबीना ने वज़ारत ख़ज़ाना और अफरादी क़ुव्वत को हदायत की कि वो मज़ीद ऐसी कैटेगरीज़ की निशानदही करें जिन पर उन ईद की छुट्टियों का निज़ाम लागू किया जाए या उन्हें वर्क फ्राम होम की कैटेगरी में शामिल किया जा सके। खाना काबा में 25 साल से ज़ेर इस्तेमाल सीढ़ी खसूसियात क्या हैं? दुनिया के मुक़द्दस तरीन मुकाम खाना काबा को सालाना बुनियाद पर गुस्ल देने के लिए मखसूस सीढ़ी इस्तेमाल की जाती है जिसका लोग 25 साल से मुशाहिदा कर रहे हैं। ये सीढ़ी जो है वो मखसूस है जो महज खाना काबा के अंदर जाने के लिए ही इस्तेमाल नहीं होती, बल्कि इसे अगर मुकम्मल और जदीद पावर प्लांट कहा जाए तो गलत ना होगा। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक इदारा उमूर हरमैन ने ये सीढ़ी साल 2000 में तैयार कराई और इसके जो नीचे है वो 24 बैटरियाँ नस्ब हैं जिसके ज़रिए इसे चलाया और ऑपरेट किया जाता है। और इसके अलावा सीढ़ी की तैयारी में आला क्वालिटी की टेक लकड़ी इस्तेमाल की गई है जिसकी लंबाई 5 मीटर 65 सेंटीमीटर, ऊंचाई 4 मीटर 80 सेंटी और चौड़ाई 1 मीटर 88 सेंटी है। इसका मजमूई वज़न 6500 किलोग्राम है। सीढ़ी के ऊपर खाना काबा के अंदरूनी हिस्से को रोशन करने के लिए एक प्लेटफॉर्म है जबकि AC यूनिट भी इसमें मौजूद है। 3 वाटर टैंक भी हैं। एक वाटर टैंक खाना काबा को गुस्ल देने के लिए इस्तेमाल होने वाले पानी और दूसरा टैंक इस पानी को जमा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सऊदी कंपनी फ़ज़ाई कंपनी जो है सऊदीया एयरलाइन उसका बाद हज ऑपरेशन मुकम्मल हो गया। सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन का बाद ऑपरेशन जो हज है वो मुकम्मल हो गया। आखिरी फ़्लाइट जुमे को मदीना मुनव्वरा के अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ एयरपोर्ट से इंडोनेशियाई हाजियों को लेकर रवाना हुई। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक सऊदी एयरलाइन के डायरेक्टर ग्राउंड ऑपरेशन मोहम्मद अब्दुल रज़ाक का कहना था कि इस साल हज सीज़न के दौरान दोनों मराहिल 74 दिनों पर मुश्तमिल थे। सऊदी एयरलाइन के ज़रिए 8 लाख जो है 8000 से ज़्यादा हाजियों को 2 तरफ़ा सहूलत सफ़र की फराहम की गई। डायरेक्टर ऑपरेशंस का मज़ीद कहना था एयरलाइन के ज़रिए 145 मुल्कों से हाजियों को सफ़र की सहूलत फराहम की गई जिसमें 147 त्यारों के ज़रिए 4400 परवाज़ों को ऑपरेट किया गया। सऊदी एयरलाइन का हज बगैर सामान का इक़दाम काफ़ी कामयाब रहा जिससे हुजाज को सहूलत हुई और एयरपोर्ट पर हाजियों को आमदोरफ्त में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। ऑपरेशन के दौरान 2,40,000 आब ज़मज़म की बोतलें हाजियों को फराहम की गई हैं। सराइवो में किंग फहद जामे मस्जिद में 2100 मुरबा मीटर रकबे पर नए कालीन। सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर की नुमाइंदगी करते हुए बोस्निया जो हर्ज़ोगोविना है उसमें सऊदी सफारत खाने के मजहबी अताशी ने सराइवो में कायम किंग फहद जामे मस्जिद में 2100 मुरबा मीटर के रकबे पर नए कालीन बिछाने का काम मुकम्मल कर लिया। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक आला मेयार के नए कालीन नेचुरल ऊन से बने हैं जो इलाके की मौसमी सूरत हाल के मुताबिक गर्मी और शदीद जो सर्दी है उसको बर्दाश्त करने की सलाहियत रखते हैं। सऊदी अरब की आबादी 3 करोड़ 53 लाख तक पहुँच गई। गैर मुल्कियों की शरह 44.4%। शुमारियाती इदारे ने साल 2024 के हवाले से सऊदी अरब की कुल आबादी के अदाद शुमार पर मुश्तमिल रिपोर्ट जारी कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब की कुल आबादी 3 करोड़ 53 लाख हो गई है। आजा न्यूज़ के मुताबिक महकमा शुमारियात की जानब से जारी अदाद शुमार पर मबनी रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि सऊदी अरब की मजमूई आबादी में सऊदी शहरी 55.6% हैं जबकि यहाँ मुकीम गैर मुल्कियों की शरह 44.4% है। रिपोर्ट के मुताबिक मर्दों का तनासब 62.1% जबकि ख़वातीन 37.9% हैं। उम्र के हवाले से आज़ाद शुमार में कहा गया कि 74.7% 15 से 65 साल के दरमियान हैं जबकि 14 साल और उससे कम उम्र अफराद की शरह 22.5% है। मुअम्मर अफराद जिनकी उम्र 65 या उससे ज़ायद है उनका तनासब 2.8% है। बेकरियों और किचन के लिए सऊदी वज़ारत बल्दियात की नई शराइत।
وزارت بلدیات اور دیہی امور کی جانب سے جو ہے سعودی عرب میں بیکریوں اور مٹھائیوں کی دکانوں کے لیے نئے قواعد و ضوابط کے حوالے سے مسودہ جاری کر دیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق جاری کیے گئے ضوابط کا مقصد مذکورہ شعبوں میں صحت اور سلامتی کے معیار کو بلند کرتے ہوئے بہتر تجارتی ماحول کو فروغ دینا ہے۔ قوانین اور ضوابط کے حوالے سے تیار کیے جانے والے مسودے کو استطلاع پلیٹ فارم پر اپلوڈ کیا گیا ہے تاکہ اس حوالے سے عوامی رائے جاننے کے بعد نتائج کو دیکھتے ہوئے حتمی قانون سازی کی جائے۔ اور وزارت کا مزید کہنا ہے کہ نئی شرائط سے مذکورہ شعبے میں بہتری آئے گی اور سرمایہ کاری کے لیے بہتر مواقع پیدا ہوں گے۔ اور رائے شماری کے لیے پیش کیے جانے والے نکات میں بیکریوں اور مٹھائی جو ہے اس کی دکانوں کو 4 کیٹیگری میں تقسیم کیا گیا ہے، جس میں روایتی بیکریاں، ان میں تندور وغیرہ بھی شامل ہیں، نیم خودکار بیکریاں، مٹھائی بنانے کے کارخانے اور فروخت کرنے کی دکانیں شامل ہیں۔ شرائط میں جگہ کا بھی تعین کیا گیا جس کے مطابق نیم خودکار بیکری کے لیے کم از کم 150 مربع میٹر، روایتی بیکری یا مٹھائی تیار اور فروخت کرنے والی دکانوں کے لیے کم از کم 16 مربع میٹر کا رقبہ ہونا ضروری ہے۔ حفظان صحت کے حوالے سے بھی ضوابط جاری کیے گئے ہیں، جن کے تحت پکوان کے لیے صاف پینے کے لیے مخصوص پانی کا استعمال کرنا ضروری ہوگا۔ مخصوص برتن اور آلات، پکی اور کچی غذاؤں کو رکھنے کے لیے علیحدہ مقام، پورے کچن اور سٹور میں CCTV کیمروں کی تنصیب، خوراک کی کیلوریز کا چارٹ، استعمال کیے جانے والے گوشت کی نوعیت کی وضاحت کے علاوہ پورے کچن کی مسلسل اور اچھی طرح صفائی رکھنا بہت اہم ہے۔ وزارت نے اس حوالے سے متعلقہ افراد سے کہا کہ وہ مذکورہ مسودے کا جائزہ لینے کے بعد اپنی رائے سے ضرور مطلع کریں تاکہ اس پر عمل درآمد کیا جا سکے۔ ریاض میں جنوبی رنگ روڈ کی تعمیر کے لیے املاک کی مارکنگ کا آغاز۔ ریاض رائل کمیشن کی جانب سے ترقیاتی منصوبے کی تکمیل کے لیے راستے میں آنے والی پراپرٹی کی مارکنگ کا آغاز کر دیا گیا۔ العربیہ کے مطابق ترقیاتی منصوبے کے پہلے مرحلے میں شہر کی جنوبی رنگ روڈ کی تعمیر ہوگی، جو 56 کلومیٹر طویل ہے۔ الخرج شاہراہ کے مشرقی جانب سے لے کر جدہ شاہراہ کی مغربی سمت تک ہوگی۔ اس شاہراہ پر اپ اور ڈاؤن 4 مرکزی اور ہر 2 جانب 3 سروسز ٹریک ہوں گے، جبکہ 10 بڑی کراسنگز اور 32 پل تعمیر کیے جائیں گے۔ پلوں کی تعمیر کے منصوبے کے تحت وادی لبن پل کے مساوی 2 پل تعمیر کیے جائیں گے، جو جدہ شاہراہ کے مغربی رنگ روڈ سے جڑے گی۔ پل کی لمبائی 4 کلومیٹر ہوگی، جبکہ شاہراہ کو زیریں راستوں اور سمتوں سے جوڑنے کے لیے مزید 4 پل تعمیر کیے جائیں گے۔ مغربی سمت کے ترقیاتی منصوبے کے تحت السمامہ شاہراہ پر 6 کلومیٹر لمبی سڑک بنائی جائے گی، جو کنگ خالد روڈ سے کنگ فہد روڈ کے مشرق تک اور طائف شاہراہ حیہ لبن سے ہوتی ہوئی القدیہ منصوبے تک جائے گی۔ یہ سڑک 16 کلومیٹر طویل ہوگی۔ ریاض رائل کمیشن کے بورڈ کی جانب سے رنگ روڈ کے ترقیاتی منصوبے کا اعلان کرتے ہوئے پہلے کہا گیا تھا کہ پہلے مرحلے میں 4 منصوبے شامل ہیں، جس کی تخمینی لاگت 13 ارب ریال کے قریب ہے۔ کمپنی ریڈ کیٹیگری میں جبکہ اقامہ ایکسپائر، خروج نہائی کیسے لگے گا؟ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا۔ کمپنی ریڈ کیٹیگری نطاق الاحمر میں ہے، جبکہ اقامہ بھی ایکسپائر ہے، اس صورت میں خروج نہائی لگ سکتا ہے۔ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ قانون کے مطابق کسی بھی جو اقامہ ہولڈر غیر ملکی جو ہے اس کا اقامہ ایکسپائر ہونے کی صورت میں خروج نہائی ویزا نہیں لگایا جا سکتا۔ خروج نہائی کے لیے لازمی ہے کہ اس کا جو اقامہ ہے وہ ویلڈ ہو۔ خروج نہائی لگائے جانے کے بعد غیر ملکی کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے، اس دوران سعودی عرب سے جو ہے اس کو نکلنا ہوتا ہے۔ واضح رہے اگر کمپنی ریڈ زون میں ہو، اس صورت میں متاثرہ کارکنوں کی سہولت کے لیے وزارت افرادی قوت کے شعبہ آجر اور اجیر کے مابین اختلافات کے حل کے لیے کمیٹی سے رجوع کیا جائے۔ وزارت کی کمیٹی کی جانب سے کارکن کو یہ اختیار دیا جاتا ہے کہ اس کا اقامہ تجدید کرایا جائے، جس کے بعد اگر کارکن کسی دوسری جگہ تنازل لے کر کام کرنا چاہے تو اس کی مرضی ہوتی ہے، بصورت دیگر خروج رہائی لگایا جا سکتا ہے۔ خروج عہدہ کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا، خروج عہدہ ویزا ایکسپائر ہوئے 4 ماہ گزر چکے ہیں، اب کیا اس کی مدت میں توسیع کروانا ممکن ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا اگر غیر ملکی کارکن کو جوازات کے سسٹم میں جو ہے اس کو بلاک نہیں کیا گیا تو اس کے سسٹم میں فائل اوپن ہے، اس صورت میں خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کفیل کے ابشر یا مقیم اکاؤنٹ سے بآسانی کرائی جا سکتی ہے۔ خروج عہدہ میں توسیع کے لیے مطلوبہ مدت کی فیس جمع کرانے کے بعد توسیع کرانا ہوتی ہے، تاہم اس کے لیے لازمی ہے کہ اس کا اقامہ بھی ویلڈ ہو۔ اگر اقامہ بھی ایکسپائر ہو چکا ہے اور کارکن جوازات کے سسٹم میں بلاک نہیں ہوا تو اس صورت میں پہلے اس کے اقامے کی تجدید کی جائے گی، اس کے بعد خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کرائی جائے گی۔ خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کرنے کے لیے سب سے پہلے خروج عہدہ کی فیس ادا کرنا ہوگی، اور اگر اقامہ ایکسپائر ہے تو پہلے اقامہ کی فیس پے کرنے کے بعد اقامہ تجدید کیا جائے گا، اس کے بعد خروج عہدہ کی فیس پے کی جائے گی، اور خروج عہدہ کی فیس پے کرنے کے بعد کفیل یا ابشر کفیل کے اکاؤنٹ سے جو ہے ابشر اکاؤنٹ سے اس کے جو خروج عہدہ ہے اس میں مزید توسیع کی جائے گی۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم.